مجلس میں علم چوم کے ہاتھوں کو اٹھا کر مجلس میں علم چوم کے ہاتھوں کو اٹھا کر پھر آل محمد کے وسیلے سے دعا کر مجلس میں علم چوم کے ہاتھوں کو اٹھا کر پھر آل محمد کے وسیلے سے دعا کر یعقوب بھی یوسف کی جدائی میں عموماً یعقوب بھی یوسف کی جدائی میں عموماً تسکین فقط پاتے تھے اشکوں کو بہا کر یعقوب بھی یوسف کی جدائی میں عموماً تسکین فقط پاتے تھے اشکوں کو بہا کر اس کار شہادت میں مشیت تھی وگرنا اس کار شہادت میں مشیت تھی وگرنا رکھ دیتے یہ ایک آن میں لشکر کو اڑا کر اور اصغر کو لیے جاتے ہیں شبیر کے جیسے اصغر کو لیے جاتے ہیں شبیر کے جیسے قرآن کوئی لے جاتا ہو سینے سے لگا کر اصغر کو لیے جاتے ہیں شبیر کے جیسے قرآن کوئی لے جاتا ہو سینے سے لگا کر اسد بھائی شیر دیکھیے گا شبیر کی گردن پہ چلیں گے کئی خنجر شبیر کی گردن پہ چلیں گے کئی خنجر جبریل بھی روتے ہیں محمد کو بتا کر شبیر کی گردن پہ چلیں گے کئی خنجر جبریل بھی روتے ہیں محمد کو بتا کر ملتا ہے جہاں شافی ہمیں کوئی عزادار ملتا ہے جہاں شافی ہمیں کوئی عزادار تعظیم و ادب کرتے ہیں ہم سر کو جھکا کر مجلس میں علم چوم کے ہاتھوں کو اٹھا کر پھر آل محمد کے وسیلے سے دعا کر